اور فرمایا الموجبات لدوام المراقبت والحضور مع اللہ. اور پھر دل کی زندگی حیات قلبی ایسی ہو جاتی ہے کہ وہ ہر وقت بندے کو دائماً مراقبے میں رکھتی ہے. اور مراقبہ کہتے ہیں نگہبانی کو اور نگرانی کو. ہر وقت بندہ اپنے احوال کا نگہبان رہتا ہے, اپنے احوال کا نگران رہتا ہے, مراقب رہتا ہے, نگہبان و نگران رہتا ہے. والحضور مع اللہ, اور ہر وقت جس کا دل زندہ ہو جائے تو پانچویں منزل پہ آ کے جب دل زندہ ہوتا ہے اسے ہر وقت اللہ کی بارگاہ میں حضوری نصیب ہو جاتی ہے. اور صاف ظاہر ہے جسے اللہ کی حضوری نصیب ہوتی ہے اسے مصطفیٰ کی کچہری کی حضوری نصیب ہوتی ہے, اسے آقا علیہ السلام کی حضوری نصیب ہوتی ہے. اس لیے کہ یہ راز کی بات ہے, کچہری حضور ہی کی ہے, اللہ کی کوئی کچہری نہیں. کیا کچہری آقا علیہ السلام کی ہے, اللہ نے اپنے حبیب کی کچہری بنا رکھی ہے, خود اس کی کچہری نہیں. وہ کچہری ایک ہی دن لگائے گا جسے قیامت کا دن کہتے ہیں, بس ایک ہی دن لگائے گا. اب اس کی کوئی کچہری نہیں, کچہری حضور کی ہے. سو حاضری حضور کی کچہری میں ہوتی ہے, وہی حاضری اللہ کی بارگاہ میں حضوری تصور ہوتی ہے. جو حضور کی کچہری میں حاضر ہو گیا وہ خدا کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا, وہ حضوری والا ہو گیا. اور پھر یہ کہ حضوری یہ قلبی رغبت اور قلبی سجدہ ہے, قلبی بیداری ہے جو بندے کو اللہ کی بارگاہ میں ہر وقت حاضر رکھتی ہے. اور یہ حضوری اپنے احوال پر بندے کو نگران و نگہبان رکھتی ہے. یہ ابھی بیداری کی منزلیں بیان ہو رہی ہیں اور دس منزلیں ہیں بیداری کی, پانچ آج بیان کر دیں اور انشاءاللہ تعالی پانچ کل رات اگلی بیان کریں گے. اور ان کے بعد پھر اس بیداری کی جو شرائط اور آداب ہیں دس ان کو بیان کریں گے, اس سے اگلی رات جیسے بھی ترتیب ہوگی تو ترتیب سے چلیں گے انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں التجا یہ ہے کہ وہ ہمیں خواب غفلت نیند غفلت کی نیند سے نکالے اور بیداری عطا کر دے. اللہ پاک ہمیں بیداری عطا کر دے, تنبہ اور تیقظ عطا کر دے, بیداری عطا کر دے. وما علینا الا البلاغ. آنکھیں بند کر کے آہستہ سے اپنے دل میں اللہ کے حضور التجا کر لیں. جو کچھ آج سنا اللہ پاک وہ سب کچھ ہمیں عطا کر دے. بس آج کی دعا یہی ہے کہ باری تعالی ہمیں خواب غفلت سے اٹھا دے, ہمیں نیند غفلت سے اٹھا دے مولا, ہمیں نیند غفلت سے اٹھا دے اور بیداری عطا کر دے مولا, دل کی بیداری عطا کر دے مولا, دل کی بیداری عطا کر دے. نیند غفلت سے اٹھا دے, دل کی بیداری عطا کر دے, دل کی زندگی عطا کر دے اور اپنی بارگاہ کی حضوری عطا کر دے دل کی بیداری کے ساتھ مولا. خواب غفلت سے نجات دے دے, خواب غفلت سے نکال لے. اور بیداری کا قیام عطا کر دے, بیداری کا قیام عطا کر دے, بیداری کا قیام عطا کر دے. اس قلبی بیداری سے اپنی حضوری عطا کر دے, اس قلبی بیداری سے اپنی حضوری عطا کر دے, اس قلبی بیداری سے اپنی حضوری عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا رب العالمین. لا الہ الا اللہ البلاغ.